अभी हम फोर्थ अभी हम फोर्थ पीरियड में इसका मतलब है राइट जो हम कर चुके हैं। तो 3 मिनट हमारी ये बात है उसके एंड पर मार्क्स करना तो ये 25 मिनट से आप लर्निंग राइट। इसी में अगर हमारा कोई टेस्ट हो रहा है एग्जाम हो रहा है और या जिस तरह आप लोग बताएंगे बच्चों का माइनर करेगा टेस्ट करेगा या एक हमारे यहाँ कुछ प्रोजेक्ट्स करता है या सिर्फ कोई फंक्शन है या कोई चीज है वो इन में नहीं है वो इसके अलग आपको अभी जो कैलेंडर हम सेंड कर रहे थे अभी हमने वो सामने लगा कि है यूनिट 4 का इसमें किया है उसमें तकरीबन 3-4 डेज जो है उसको को करिकुलम का नाम हमने दिया है कि वो दिन है राइट 3-4 दिन असेसमेंट के है राइट और वीकेंड है और अगर सपोज गवर्नमेंट की तरफ से कोई छुट्टी हो अनफॉर्चुनेटली हम पर वो ना करें हम गवर्नमेंट की छुट्टियां बहुत कम हटा देते हैं बाकी स्कूल तकरीबन कर लेते हैं लेकिन हम अगर सिक्वेंस तो वो उनके आप होते हैं फिर हम उसको देने की बना लेते हैं राइट। तो बाकी जो लर्निंग डेज है जो हमारा ये फॉर एग्जांपल ये मैं आपके पास ग्रेड 4 की PS4 की बुक है तो असल में बुक नहीं है ये इसको जो ऐसे होते हैं ये ऐसे लोग बच्चों के सीखने के मकासद स्कूल और इसकी हमारे शीट बनी है और जब एंड ऑफ द ईयर पूरी शीट आपको देंगे और वो करेंगे तो जब वो आ जाएगा हमारे यहाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं है मार्क्स नहीं है सिर्फ अभी ग्रेड A B C है वो भी मार्च में खत्म हो जाएगा सिर्फ हम आपको स्टार्स देंगे कि ये बच्चा ब्लू में है ग्रीन में है या उसमें है उसकी लर्निंग क्या है उसकी काबिलियत क्या है उससे आपको पता चल जाएगा कि बच्चा कहाँ पर है सिंपल उससे। तो ये एसएलओज है जो हम वो कवर करते हैं इन तमाम एसएलओज की बुक को हमने 6 यूनिट में तकसीम किया यानी हर 25-25 दिन और उसको हम उसी तरीके से ले जाते हैं और ये ग्रेजुअली और भी थोड़ा सा जरा वो मुश्किल से मुश्किल लेगा। अब जो जिस एसएलओ की मैं बात कर रहा हूँ कि हम उस तरीके से ले जाएं शायद ही पाकिस्तान में एक दो स्कूल होंगे मैं शायद की बात कर रहा हूँ कि वो वाकईतन उस तरीके से जा रहे हैं वरना नहीं है कि वो वाकईतन वो जो ग्रुप टेक्सोनॉमी की जो चीज़ें हैं कि यहाँ पर इस चीज़ से हमने नॉलेज हासिल करना है या इस चीज़ को हमने समझना है लग लेना या समझना है या इस चीज़ की हमने एप्लीकेशन को तदबीक बोलते हैं ये हमने एक काम करना या उससे कोई और चीज़ क्रिएट करनी है बहुत मुश्किल है। मैं इसकी अभी मैंने एक आपके सामने पॉइंट पढ़ी है ये बच्चों के साथ राइट और उसको समझा दिया ये पॉइंट हो गया ये नॉलेज है अंडरस्टैंडिंग है लेकिन मैं ये नहीं चाहता मैं चाहता हूँ कि इस पॉइंट की वो खुलासा लिखे वो खुलासा कर सके अपने अल्फाजों में ये है क्रिएशन अगर 4 ग्रेड का बच्चा मेरा कर सकेगा लेकिन 4 ग्रेड का बच्चा तब कर सकेगा जब उसकी इंग्लिश लैंग्वेज यहाँ तक वो मजबूत हो जाए राइट तो तब मैं उस क्रिएटिविटी की तरफ मैं वो बढ़ सकूंगा। तो अनफॉर्चुनेटली ऐसा है कि हमारी बेसिस वीक हो जाती है लैंग्वेजेस में फिर आगे बच्चा वो नहीं लिख सकता टीचर नहीं उसको जवाब वगैरह लिखते राइट। सो ये हमारा कुछ एक लर्निंग का था। दूसरा लर्निंग के हवाले से अगर आप लोग जानते हैं और उसमें है और पूरी दुनिया में दी गई है उसको हम बोलते हैं स्टूडेंट सेंट्रल या सेंटर बोले या जो भी बोले अप्रोच लर्निंग स्टाइल इसके अंदर मेथड आते हैं इसके अपोजिट क्या है उसको टीचर सेंटर बोलते हैं टीचर सेंटर। अगर आप आज अभी मुझे देख रहे हैं मैं टीचर सेंटर कर रहा हूँ ये जो मैं अभी आप लोगों को कर रहा हूँ ये टीचर सेंटर है अगर यही काम मैं क्लासरूम में करूँ तो फिर उसका कोई फायदा नहीं। तो क्लासरूम में आपने स्टूडेंट सर्कल अप्रोच करनी है क्या मतलब है तालिब इल्मों को इंगेज करना है हर तालिब इल्म को इंगेज करना है कि उन्होंने क्या सीखना है और किस तरीके से सीखना है। तो इसमें फिर तमाम मेथड आ जाते हैं मसलन एक मेथड आ गया है रोल प्ले का ड्रामा के अंदर पाकिस्तान का फ्लैग है उसमें ग्रीन है व्हाइट है ये मून है ये चांद है किसकी
ہم نے سمجھا دیا. اب بچے وہ ڈرامہ اس کو پڑھتے ہیں. یہ رول پلے میں نے اسٹوڈنٹس کو میں کیا ہوں, میں ہیلپر ہوں, ایڈوائزر ہوں, مینٹور ہوں, یہ کام میرا ہوتا ہے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, یہ گرین ایسا ہوتا ہے, گرین کی پہچان مسلمانوں کے لیے ہے, وائٹ اس کے لیے ہے, پھر گرین کی اپنی پہچان ہے, اور اسٹار اس لیے ہے, اس لیے پھر میں لکھ لیتا ہوں اور بچے وہ کر لیتے ہیں, تھوڑا سا حافظہ رہتا ہے اور پھر بعد میں ختم لیتے ہیں. سو یہ رول پلے اس میں اسٹوڈنٹس کو انگیج کرتے ہیں, اسٹوڈنٹس کو انگیج کرتے ہیں. آپ کو جس طرح یہاں پر ابھی صبح اس کا بھی کام کون سا لفظ کیا کہتے ہیں, صحیح ہے, صحیح کیا ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک کیا ہے, تو وہ سوچ رہے تھے. پھر اس میں کوئی ایک وہ کون لفظ ہے نا, ان بچوں کو کہ آپ لوگ ذرا سوچیں, وہ سوچیں. مسئلہ کیا ہوتا ہے, جب میں بول رہا ہوں ابھی آپ کا جو ذہن ہے وہ 20% کام کر رہا ہے. وہ 20% کیا ہے, زیادہ ذرا ان کی شور آپ تک پہنچ رہی ہے, 20% میری آواز آ رہی ہے, اور میرے فیس سے جو ماحول ہے اس کو آپ دیکھ رہے ہیں. یہ 20% جو باتیں میں نے کی اس دور سے نکلتے ہوئے بھی آپ لوگ بھول جائیں. جو بات میں نے کی, جو باتیں میں نے کی ہے وہ آپ لوگ بھول جائیں گے. اگر یہ کام ہم یہاں کریں گے تو وہی اس کا وہ ہے. تو لرننگ کا جو آخری سٹیج ہے وہ یہاں آ کر کے بات کرنا ہے. کیا مطلب ہے, اسٹوڈنٹ کی لرننگ کا یہ ہے کہ وہ خود ٹیچر بن جائے اسی کلاس میں. یہ اس کا لرننگ کا آخری سٹیج ہے, وہاں تک وہ پہنچ جائے. ابھی ہم نے جو پروجیکٹ جتنے بھی ہوئے اس میں پروجیکٹس ہوتے تھے, پریزنٹیشن, سروے اور ڈبیٹ لینگویج زبان میں ڈبیٹ بھی چلتی ہے. یہ سارے تمام انہیں اسباق میں سے لیے ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ ڈیلی بیسس یہ چیزیں اسی طریقے سے جاری ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہاں کیا ہو جاتا ہے کہ وہ اکثر کہتے ہیں کہ ہاں کافی پرچا لی جائے یا کیا ہے, اور اسی کو وہ لکھ لیتے ہیں. تو آپ خود آج سے 5, 10, 15, 20 سال, 30 سال, 40 سال, 50 سال جتنی بھی آگے پڑے ہوئے ہیں اور آگے پڑے ہوئے ہیں, اور جو وفا سب ہوئے ہیں, ان کی لرننگ بھی تو ایسی رہی ہے, تو وہ کیوں اچھی نہیں ہے؟ اس کا مطلب کمزوریاں ہیں, پوری چیزوں میں کمزوریاں ہیں. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کو اس طریقے سے لیتے جائیں. باقی جو یہ ہے کہ ہر بچے کی انٹرسٹ ہوتا ہے وہ انڈیویجول ہوتا ہے. مثلا آپ ایک فیلڈ میں بھی آپ کام کریں, صحیح, لیکن کیا جو آپ سبجیکٹ پڑھیں گے کیا وہی سارے سبجیکٹس کے فیلڈ میں کام کریں؟ نہیں کریں. تو جو آپ کا انٹرسٹڈ فیلڈ ہے اس میں ابھی آپ کام کریں. ایک انجینئر وہاں کریں, لیکن انجینئر انگلش بھی پڑھ رہا تھا, ٹیچر ہوم ورک کو کیوں ہوم ورک نہیں کیا, وہ نہیں کیا, یہ نہیں کیا. اور دوسرے میں ایک بچہ ہے وہ لٹریچر ہے, ادبی ٹائپ ہے, رائٹ, اس کو میتھس لگا بھی نہیں ہے, لیکن ٹیچر وہی ہوم ورک دے گا جو دوسرے کو دے گا, جو جس نے انجینئرنگ کیا اسی بچے کو وہی ہوم ورک ملے گا. اور گھر میں بھی اس کو کرا ہوگا کہ نہیں میتھ میں بھی اچھا کرنا ہے, میتھ میں بھی اچھا کرنا ہے. اس کا ذہن ہی نہیں بنا, اس کا ذہن ہی اسی لٹریچر کی طرف ہے, ذہنی لٹریچر کی طرف ہے. میں آپ کو اپنی بیٹی بتاؤں, ابھی اس نے ریسیو کر لیا نا, تو ابھی 1 سال سے حالانکہ 1 سال ایج وائز اس کو ابھی بی ایس سی کلیئر کرنا چاہیے, رائٹ. کیونکہ وہ گراف آرٹ اینڈ ڈیزائننگ میں, لیکن یہاں یہ خان میں نہیں ہے, یہ خان میں نہیں ہے. میں نے کافی اسے سائیکالوجی کی افر کی, وہ افر کیا, نو آئی ڈونٹ ہیو انٹرسٹ, مجھے انٹرسٹ نہیں ہے, تو انٹرسٹ اس میں ہے. اس طرح میری بات جو ہوگی تو وہ اسی فیلڈ میں جائیں گے. لیکن اسکول میں تو ہر ٹیچر ہر ہوم ورک دیتا ہے, اور پیرنٹس بھی کوشش کرتے ہیں اس میں بھی اچھے ہو, اس میں بھی اچھے ہو, اس میں کچھ ہو. تو ہمارے ٹیچر کے ساتھ بھی کوشش کی ہے تاکہ بچوں کے اس کی طرح ہم کرتے ہیں اور جاتے ہیں یہ بچے پر اس سبجیکٹ میں تھوڑا سا کم سے کم ہوتے ہیں, اور تبھی وہ بچہ جو ہے وہ آگے جا سکتا ہے. پاس پھر تو ہر ایک نے کرنا ہے, اگر آگے 9 کا ہو یا 10 کا ایگزام ہو. اچھا, دوسرے جس لرننگ کے ساتھ ہم جا رہے ہیں, لرننگ کے ساتھ اب اس میں وہ بچے ماسٹر ہوتے ہیں, وہ رائٹنگ میں بھی ماسٹر ہوں گے, ریڈنگ میں بھی ہوں گے, کنسپٹ ان کا سارا کلیئر ہوگا. صرف کلیئر نہیں ہوگا, مجھے معلوم ہے چائے کیسے پکائی جاتی ہے, کنسپٹ کلیئر ہوگا نہیں, کیا میں پکا سکتا ہوں, کیا میں بہترین چائے پکا سکتا ہوں, کیا میں ڈیخا میں سب سے بہترین چائے پکا سکتا ہوں, یہاں تک بچے کو لانا ہے. آپ سمجھ آ گئی, کنسپٹ یہ ہے کہ چائے پکانا ہے, ہاں ایسے ایسے ایسے, یہ کنسپٹ بہت کلیئر ہے.
یہ دنیا سے یہ نہیں چاہتی. دنیا چاہتی ہے کہ وہ بہتر سے بہترین میں آ جائے. آپ کا آپ کے ساتھ کمپیٹ کرنا جو ہے وہ اچھا نہیں ہے نا, مقابلہ کرنا ہے. یعنی آپ کا ہمسر یا کوئی وہ نہ ہوتا ہے, اس کو غرور نہیں کرنا چاہیے کہ میرا کوئی ہمسر نہیں ہے یا کوئی وہ نہیں ہے. یعنی آپ بہتر ہو, دوسروں سے سب سے بہتر ہو. تو ہر سبجیکٹ میں ہماری کوشش کی بچوں کو اس طریقے سے ہم نے سیکھا. یہ ایک چھوٹی سی بات ہے, اسکول کے حوالے سے کافی زیادہ باتیں, لیکن آپ کا ٹائم نہیں ہوگا. اب آپ لوگوں کو میں دے رہا ہوں.